مرنے
لا دعائي
بیوی کی دعا میں اثر بھی ہوا بیوی نے کیا فرمایا یہ کہتے ہوئے لیلا نے ہاتھوں کو اٹھایا تصور شرط ہے بس آنکھوں میں منظر رکھیے گا تصور کیجیے گا بیوی نے کیسے کہا ہوگا یہ کہتے ہوئے لیلا نے ہاتھوں کو اٹھایا جس طرح اکبر کو ایک بار تو سرور سے ملا شبیر کی یہ بات میں اب سن نہ سکوں گی عرضی شان و رضا و جمال پھر رنگ کو سدھارا سینے پہ سنا خدا شہید کی درجات کو بلند فرمائے اسے